تمام احباب کو السلام علیکم. ہر سال کی طرح بھائی ندیم عباس صاحب، بھائی زہیر عباس صاحب، وسیم عباس صاحب اور استاد الدین تعلونے والا صاحب رحمۃ اللہ علیہ سرکار کا کئی سالوں سے جشن منا رہے ہیں. سائیں استاد الدین تعلونے والا رحمۃ اللہ علیہ آج ہم میں نہیں ہیں، لیکن ان کی روح موجود ہے، وہ سماعت بھی کر رہے ہیں اور پوری دنیا میں یہ پروگرام سنا جاتا ہے، دیکھا جاتا ہے. اور ہر سال کی طرح صداعت کرام اشاق مشائخ تشریف لاتے ہیں اور پاکستان کے طول و عرض سے سریلی دنیا یہاں موجود ہے. میں سب صداعت کے قدموں پہ ہاتھ رکھتے ہوئے ٹیپو سائیں دلوا فرما ہے، بابا شہباز علی شاہ سید بادشاہ، جتنے صداعت بابا سے زیادہ ادھر صداعت بیٹھے ہیں، سب کے قدموں پہ ہاتھ رکھ کے میں اجازت چاہتے ہوئے ایک کافی وہ نعت بھی ہے، کافی بھی ہے، اور اس کے بعد ایک قصیدہ، پھر اجازت، کیونکہ ہم میزبان ہیں، اس کے بعد پھر لمبا پروگرام ہے، سب کی حاضری ہوگی اور 12 بجے ہم نے حال بھی خالی کر لیا. نعرے تکبیر، جشن میں آئے ہیں، آپ کو بولنا پڑے گا، ماحول بنانا ہے مل کے. نعرے تکبیر، جو مولا کا دیوانہ ہاتھ اٹھا کے بولے گا نعرے تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى سیدنا علی و سیدنا فاطمہ و سیدنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. زينب کی بارگاہ میں درود و سلام ہے، زينب کی بارگاہ میں سلام میں آج ہے، زينب کی بارگاہ درود تو ملتا ثواب ہے، بھیجے اگر درود